کیا اسلامی بینکاری میں عام ضروریات کے لیے فائنینسنگ کی پروڈکٹس موجود ہیں؟ جو جائز ضروریات کسی ذاتی طور پہ کسی فرد کی ہیں یا کسی ادارے کی ہیں یا کمپنیوں کی ہیں، ان تمام ضروریات کے لیے اسلامی بینک فائنینسنگ فراہم کرتا ہے۔ گھر کی ضرورت ہے تو اسلامی بینکنگ میں اس کا حل بھی موجود ہے، گاڑی کی ضرورت ہے اس کا حل بھی موجود ہے، کاروباری ضرورت کے لیے پیسے چاہیے اس کے لیے بھی اسلامی بینکنگ میں جائز طریقہ کار موجود ہیں، اور اسلامی بینکوں کی مختلف پروڈکٹس سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ دل کا اطمینان، اسلامک بینکنگ۔ پاکستان بھر میں اسٹیٹ بینک سے منظور شدہ اسلامک بینکنگ کی 2000 سے زائد شاخیں آپ کی خدمت اور رہنمائی کے لیے موجود ہیں۔ اسلامک بینکنگ انڈسٹری آف پاکستان۔